औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबको अल्हम्दुलिल्लाह खुशामदीद आज की इस फाइनल रिवीजन के सेशन में। यकीनन आप चूज़न हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये भी दिन दिखाया है आपको कि आपने कोर्स मुकम्मल कर लिया और आज फाइनल रिवीजन हम इंशाल्लाह करेंगे। ये होगा कुरान का पार्ट। इसमें हम अपने लेसन 1 से लेके 20 तक इंशाल्लाह मुकम्मल रिवीजन करेंगे। आपको मेरे साथ बहुत ज़्यादा एक्टिव होना पड़ेगा क्योंकि वक़्त कम है, सिलेबस ज़्यादा होता है और चीज़ें हमने काफ़ी मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें इस एक ही लेसन में देखनी होती हैं। आगे चलने से पहले हमेशा मैं एक चीज़ जो रिवीजन के सेशन में ज़रूर बताती हूँ, वो ये है कि अभी भी एक दफ़ा फिर रुक कर सोच लें कि हम ये रिवीजन क्यों करना चाहते हैं। क्या इसका मकसद सिर्फ़ ये है कि हमारी बहुत अच्छी रिवीजन हो जाए और हमारा टेस्ट उसके रिज़ल्ट में ज़्यादा अच्छा आए और हमारे अच्छे नंबर आ जाएँ? यकीनन ये भी एक ख़्वाहिश और ये कोशिश तो है, लेकिन इसके पीछे नीयत ये ज़रूर कर लें कि ये वो कीमती वक़्त है, जिसमें कम से कम वक़्त में हम बहुत सारा कुरान सीख लेते हैं। यानी वो दावा जो हम 2.5 महीने करते रहते हैं कि हमने 50% से ज़्यादा अल्फ़ाज़ कुरान के सीखने हैं, वो इस 1 घंटे में हम वो सारी प्रैक्टिस करते हैं। तो इसलिए ये बड़ा कीमती घंटा होता है, तो अल्लाह ताला से दुआ कर लें कि अल्लाह ताला हमें इस कम वक़्त को बेहतर से बेहतरीन इस्तेमाल करने की तौफ़ीक दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये इसकी अहम चीज़ें हैं कुछ, इसको आपने खुद ही रिवाइज़ करना है कि ये चीज़ें आपको कितनी अचीव हुई हैं, ख़ास तौर पे ये कोर्स के मकासद कि हमें ये कितने हासिल हुए हैं और अगर कहीं कमी है, तो वो मैं और आप कहाँ से और किस तरह पूरी कर सकते हैं। बाकायदा शुरू करते हैं सना से, जहाँ से नमाज़ शुरू होती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना, सना क्या होता है? तस्बीह भी और हम्द भी, तारीफ़ बयान करना भी और अल्लाह की पाकी बयान करना भी। तो ये शुरू कैसे होता है? सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, सुब्हानका पाक है तू, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह, व बिहम्दिका और तारीफ़ है तेरे लिए या तेरी ही, व तबारका और बरकत वाला है इस्मुका तेरा नाम। यहाँ ये बात गौर करने की है कि जो ऊपर सुब्हानका और हम्दिका का लफ्ज़ है, उसमें का जो है ये इस्म इशारा है, ठीक है? तू की तरफ है। लेकिन तबारका में जो काफ है, ये टुकड़ा नहीं होगा। तबारका का काफ इसका अपना है, बरकत से है। बरकत वाला है तेरा नाम, व तआला और बुलंदो बाला है। जद्दू का तेरी शान, तेरी बुजुर्गी। वला इलाहा गैरुक और नहीं कोई माबूद सिवाय तेरे। उसके बाद है सूरत फातिहा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आऊज़ु मैं पनाह में आती हूँ, बिल्लाहि अल्लाह की, 2 टुकड़े हो गए ना, अल्लाह की, मिनश शैतानिर रजीम, मिन से शैतान, शैतान, और रजीम जो मरदूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और रहीम बहुत रहम करने वाला है। अल्हम्दु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें या तमाम शुक्र, तमाम तारीफ़ें और शुक्र अल्लाह ही के लिए जो रब है तमाम जहानों का। अर्रहमानिर्रहीम, मेहरबान है, बहुत रहम करने वाला है। ये आपको याद होगा, अर्रहमान जोश के साथ है, अर्रहीम तसलसल के साथ है। मालिकी यौमिद्दीन, मालिक है बदले के दिन का। इसमें ये चीज़ याद रखने वाली है, मालिक का मतलब मालिक ही है, ये बादशाह या फरिश्ता यहाँ पे फिट नहीं होगा, ठीक है? ये मालिक वही वाला मालिक है जो हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, द ओनर। मालिक है यौमिद्दीन, बदले के दिन का। अब अद्दीन के भी 2 मतलब होते हैं ना, एक ज़िंदगी गुज़ारने का तरीका और एक बदला। यहाँ मुराद बदला है। इय्याका नअबुदु, इय्याका सिर्फ तेरी ही, नाबुदु हम इबादत करते हैं, वा और इय्याका सिर्फ तुझ ही से, नस्ताइन हम मदद मांगते हैं। इहदिना सिरातल मुस्तकीम, हिदायत दे हमें सीधे रास्ते की।
अस्सिरात रास्ता, अल-मुस्तकीम सीधा, हिदायत दे हमें सीधे रास्ते की। सिरातल लदीना, रास्ता उनका या उन लोगों का, अनअमता तूने इनाम किया, अलैहिम जिन पर, गैरिल मग़दूबी अलैहिम, ना तो गजब हुआ हो उन पर, वलद्दालिन, और ना वो गुमराह हुए और ना गुमराहों का। ये सूरत फातिहा है। इसको अगर हम औज़ुबिल्लाह और बिस्मिल्लाह के साथ मिला के पढ़े तो आपको ये भी याद होगा, इसको एक दफ़ा रिवाइज़ भी कर लीजिएगा कि इसमें हमने इतने हिस्से में 12 आदात भी सीखी थी। ये 12 आदात कौन-सी वाली थी? किस बात की 12 आदतें? किस लिहाज से कोई बताएगा? किस काम की 12 आदतें हैं ये? एक कामयाब इंसान की, ठीक है? कामयाब होना चाहते हैं ना, तो हमें ये 12 आदतें अपनानी होती हैं। पहली क्या है सूरत फातिहा में कि हमें सीट बेल्ट बाँधनी है, शैतान से हमेशा पनाह माँगनी है और हर काम जो है अल्लाह के नाम से शुरू करना है और सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए। इससे हम ये सीखते हैं कि हमेशा हमने अल्लाह का शुक्र अदा करना है। कायनात में हमने गौर व फ़िक्र करना है ताकि हमें रब के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा तारुफ़ हो और हम उसकी ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तारीफ़ और शुक्र अदा कर सकें। अर्रहमान रहीम से हम रहम का सबक हासिल करते हैं कि दूसरों पर रहम करना चाहिए। उससे आगे हम ये आदत अपनाते हैं कि हमें हर काम करते हुए आखिरत को मद्देनज़र रखना चाहिए। फिर ये कि हमें सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करनी चाहिए, उसके साथ किसी को शरीक नहीं ठहराना और मदद के लिए भी सिर्फ़ अल्लाह ही को पुकारना है और उसी से हमेशा अच्छा गुमान रखना है कि वो हमारी मदद करेगा। फिर हम इससे सीधे रास्ते की दुआ माँगते हैं इसमें और सीधे रास्ते की दुआ से इहदिनस सिरातल मुस्तकीम वाली आयत की एक ख़ास बात ये भी है कि ये सूरतुल फ़ातिहा का अगर खुलासा कहा जाए कि वो क्या है, तो वो इहदिनस सिरातल मुस्तकीम उसका जवाब बनता है कि सीधे रास्ते की दुआ है इसका खुलासा। फिर ये है कि अगली आदत हम ये सीखते हैं कि हमने रोल मॉडल अच्छे लोगों को बनाना है। कौन से लोग जिन पर इनाम हुआ था वो कौन लोग हैं? वो 4 किस्म के लोग हैं। अ, कौन-कौन से? अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन। और उन्होंने अपना काम वो सारा किस तरह से किया था? इस पे भी कोई चीज़ पूछी जा सकती है। तो उनका काम जो है वो मुख्तसर वो भी हम 4 ही लफ्ज़ों में बताते हैं कि अमल, दावत, तज़किया और निफ़ाज़। फिर ये कि हम ऐसे लोगों से बचें जो गज़ब का शिकार हुए हैं या गुमराह हुए हैं, हम उन लोगों से मुतासिर ना हों और दुनियावी एतबार से जो लोग हीरो टाइप होते हैं, हमने उनसे इम्प्रेस नहीं होना। इनाम याफ्ता लोगों से हमने अपना रोल मॉडल बनाना है। गैरिल मग़ज़ूब और वलज़्ज़ालिन में एक चीज़ ये भी याद रखने की है कि गज़ब किन पे हुआ? वो लोग मग़ज़ूब वो होते हैं जो कि जानते-बूझते हुए भी गलत काम करते हैं। उन्हें पता होता है क्या ठीक है, क्या गलत है, लेकिन वो अपनी किसी ज़िद या किसी हठ-धर्मी की वजह से गलत काम करते हैं। और गुमराह कौन होते हैं? वो जिनके पास इल्म तो नहीं होता, लेकिन वो अपनी किसी सुस्ती की वजह से या अपने किसी कॉम्प्लेक्स की वजह से वो सही इल्म हासिल करने की भी कभी कोशिश नहीं करते, तो वो गुमराह हो जाते हैं। ये जी सूरत फ़ातिहा की खुलासा हो गया, उसका तर्जुमा भी हो गया। इसमें अल वाले इस्म तो आपको पता ही हैं। अश-शैतान मतलब अल तो एक बहुत सिंपल सी पहचान है ना इस्म की। और मालिक का भी हमने कुछ जो ज़रूरी अल्फ़ाज़ हैं, उनको भी हमने रिपीट कर लिया कि ये कौन-कौन से हैं। ये देखिए सूरत फ़ातिहा का खुलासा क्या है, हिदायत की दुआ यानी सीधे रास्ते पर चलने की दुआ। उसके बाद अज़ान का सबक है, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर 4 दफ़ा। ये दोनों इस्म हैं और इसमें हम क्या कहते हैं? अल्लाह सबसे बड़ा है। अकबर सबसे बड़ा। अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन के ला नहीं इल्लल्लाहु सिवाय अल्लाह के। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु मैं गवाही देता हूँ कि कोई मबूद नहीं है। इलाह कौन होता है? जिसकी इबादत की जाए, जिसके सामने झुका जाए, जिसके इख्तियारात माने जाएँ और जिसका कानून चलता है, जिसका कानून माना जाए। वो होता है इलाह। मैं गवाही देता हूँ कि नहीं है कोई भी माबूद सिवाय अल्लाह के। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह ये रिपीट होता है। अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। अशहदु मैं गवाही देता हूँ अन्ना के मुहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
रसूल उल्लाही, अल्लाह के रसूल हैं। फिर वही बात रिपीट हो रही है, हैया अलस सलात, हैया का मतलब आओ, अला पर, अस्सलाती नमाज, यानी नमाज पर आओ। इसे हम अपनी उर्दू में आसानी के लिहाज से हम जुमला बनाने के लिए कहते हैं आओ नमाज की तरफ। हैया अलस सलात, आओ नमाज की तरफ। हैया अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। फिर ये रिपीट हो रहा है और अगले अल्फाज भी जो हैं वो रिपीट होते हैं। अजान का खुलासा क्या है, ये सबसे दिलचस्प होता है, बाकी खुलासे याद करना, लेकिन अजान का क्या खुलासा होता है, वो ये कि अल्लाह ताला की तरफ से ये मखसूस औकात में मुलाकात की दावत है और कामयाबी के लिए ऐलान है। ठीक है, फजर की अजान में एक जुमला 2 दफा ज्यादा दोहराया जाता है, वो क्या है, हय्या अलल फलाह के बाद कहा जाता है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, अस्सलातु नमाज, खैरुन बेहतर है, मिन से अन्नौमी नींद। अब देखिए अस्सलात में अस्सलात क्या होगा, इसम, खैर ये सिफ्त है ना, तो सिफ्त भी इसम होता है, मिन का मतलब से, यानी ये हर्फ है, और अन्नौम ये इसम है, इसम खास। और जब अकामत खड़ी होती है यानी जमात खड़ी होने लगती है, तो तब भी दो अल्फाज मजीद, दो जो जुमले हैं इनका इजाफा किया जाता है, यानी एक ही जुमले को 2 दफा कहा जाता है। कद क़ामतिस सलात, कद तहकीक, कामत खड़ी हो गई, अस्सलातु नमाज। फिर आते हैं वजू से पहले और बाद के अज़कार। तो पहले के लिए, वजू से पहले के लिए क्या जिक्र होता है, बिस्मिल्लाह, द ओनली बिस्मिल्लाह। ठीक है, और कोई लंबी दुआ नहीं है, बिस्मिल्लाह शुरू अल्लाह के नाम से। वजू के बाद क्या कहा जाता है, ये दुआ बहुत अहम है, अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन के ला इलाहा नहीं है कोई माबूद, इल्लल्लाहु सिवाय अल्लाह के, वहदहु वो अकेला है, ला नहीं शरीका कोई शरीक, लहू उसका, व अशहदु और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना, अन्ना का मतलब के, अन्ना का मतलब के, इन्ना का मतलब बेशक होता है, अन्ना का मतलब होता है के। और इसको यूं भी नहीं कहना कि बेशक ये के, ये भी नहीं लिखना, इसका मतलब सिर्फ के है। व अशहदु अन्ना, और मैं गवाही देता हूँ कि मुहम्मदन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब देखिए मोहम्मद वैसे तो इसम है हमें पता है, लेकिन इसकी यहाँ पहचान ये भी है कि इस पे तनवीन है ना, अब्दुहू, इसके 2 टुकड़े हो रहे हैं, अब्दहू उसके बंदे, के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे, व रसूलुहू और उसके रसूल है। अब इतना सा वर्ड है व रसूलुहू, और इसके 3 टुकड़े हो रहे हैं, व रसूल हु। ठीक है, अच्छा जी, उसके बाद है वजू के बाद की दुआ, फिर अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीना, अल्लाहुम्मा ए अल्लाह इजअलनी बना दे मुझे। आप ऐसे कोई बताएगा इजअलनी, इसके कितने टुकड़े बनते हैं, बचा लो जी सुमेरा, जी आपने किसके हाथ दिया हुआ माइक, जी आप ही बताएं, आपका माइक अनम्यूट है, आप बताएं जी इजअलनी के इसके कितने टुकड़े। इसके 2 टुकड़े हैं। जी बिल्कुल ठीक है, शाबाश। इजाल नी बना दे मुझे, मिनत तव्वाबीन खूब तौबा करने वालों में से। ठीक है, तव्वाब से तव्वाबीन, ये उसकी जमा बन रही है, खूब तौबा करने वालों में से। वज अलनी, और यहाँ पे ये 3 टुकड़े बनेंगे। हाँ जी ठीक है, आपने सही जवाब दिया हुआ ज्यादा लोगों ने। और बना दे मुझे मिनल मुतत्तहिरीन, पाक साफ रहने वालों में से। तहारत है ना, मुतत्तहिर उसी से बना हुआ है। ये वही दुआ है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वाली भी, और ये कि जिसके बारे में कहा गया है कि जब कोई अच्छी तरह वजू करने के बाद ये दुआ पढ़ता है तो फिर अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल देते हैं, वो चाहे जिस दरवाजे से जन्नत में दाखिल हो जाए। ये देखिए, ये उसकी फजीलत है। अच्छा, उसके बाद आती है रकू की तस्बीह। रकू की तस्बीह क्या, सुबहाना पाक है, तस्बीह से निकला हुआ ये लफ्ज पाक है, रब्बिया मेरा रब, रब रब ये मेरा, मेरा रब अल अजीम अजमत वाला। ठीक है, पाक है मेरा रब अजमत वाला। यहाँ हम 4 चीजें कहते हैं, एक सुबहाना से पाकी, रब्बिया से रबूबियत और अपनाइयत, अल अजीम से अजमत। रुकू से उठते हुए क्या कहते हैं हम, सामी अल्लाहु लिमन हमिदहू, सामिया सुन लिया, ये आपने टेबल पढ़ा हुआ है, सामिया सामियू। ठीक है, सुन ली अल्लाह ने, लिमन उसकी जिसने, हमीदा तारीफ की, हमीदा हु उसकी, तारीफ की उसकी। और रुकू से उठते हुए क्या कहते हैं, रब्बना
पुकारना, ठीक है। रब्बुना और रब्बना में फर्क है। रब्बुना का तो हमने पूरा टेबल भी किया हुआ है ना, रब्बुना जिसमें था रब्बुहु रब्बुकुम रब्बुका रब्बी रब्बुकुम रब्बुना, ठीक है। वो रब बा के ऊपर पेश थी, यहाँ ये आपने याद रखना है, बा के ऊपर जबर है तो ये पुकार के लफ्ज आते हैं, दुआ के लफ्ज आते हैं। रब्बना, ए हमारे रब, वालका, तेरे ही लिए और तेरे ही लिए, 3 टुकड़े बने हैं। अल्हम्दु, हर किस्म की तारीफ है। तुमसे उठते हुए ये बड़ी अच्छी दुआ होती है, मिल अस्समावाती व मिल अल अर्ज। मिल आ का मतलब क्या होता है? भर कर। और मिल आ भर कर, अस्समावाती आसमानों के, ये अब आसमान की जमा है, समा की ना, आसमानों के भरने के बराबर। वा और मिल आ भर कर, अल अर्दी जमीन के भरने के बराबर। व मिल आ और भर कर, मा जो बई ना हुआ उन दोनों के दरमियान है। किन दोनों के दरमियान? आसमानों और जमीन के दरमियान। व मिल आ और भर कर, मा वो तमाम चीजें जो शिअता तू चाहे। ये हम आगे जाके ये टेबल करेंगे, वैसे ये आपको थोड़ा सा आइडिया भी हो रहा होगा ना, शिअता शिअतु शिअतुम शिअना, ये वो बनता है। और भर कर वो तमाम चीजें जो तू चाहे, मिन शैइन किसी चीज में से, बादू इसके बाद। अच्छा जी, तस्बीह की तस्बीह क्या है? सुबहाना रब्बी अल आला, सुबहाना पाक है, रब्बी या मेरा रब, अल आला सबसे बुलंद। एक होता है आला बुलंद, अल आला सबसे ज्यादा बुलंद। तो यहाँ भी 4 बातें आ गई, 4 बातों की का एतराफ होता है। वो क्या? अल्लाह की पाकी, रबूबियत, अपनाइयत और बुलंदी, तशहुद। उसके बाद हम पढ़ते हैं अत्तहियात, जैसे हम कहते हैं तशहुद, गवाही देना। अत्तहियातु, देखिए अत्तहियात के अल से क्या पता चल रहा है आपको? कोई बताएगा? इसम खास है। वेरी गुड, ये इसम खास है। और आतू, आखिर पे अलिफ ता आ रही है, इससे क्या पता चल रहा है? जमा मुअन्नस। यस, ये जमा मुअन्नस है, इसम खास है, जमा मुअन्नस है। अत्तहियातु सभी कौली इबादतें, जी सभी कौली इबादतें, यानी बोल कर की जाने वाली इबादत, तहिया जिसे हम कहते हैं। अत्तहियातु लिल्लाही, तमाम कौली इबादतें अल्लाह ही के लिए। वस्सलावातु और सभी बदनी इबादतें, यानी जिनमें बॉडी कोई ना कोई रोल प्ले करती है। वत्तय्यिबातु और सभी माली इबादतें, यानी माल पाक करता है ना, अल्लाह की राह में खर्च करना जो है वो आपके बाकी सारे माल को पाक करता है। तो सभी माली इबादतें किसके लिए? अल्लाह के लिए। अस्सलामु, सलाम हो अलैका आप पर, अय्युहन नबिय्यु, ए नबी। अब अय्युहा भी आपने तीनों शक्लों में यहाँ इस पूरे कोर्स में पढ़ा है, या अय्युहा, या अय्युहा, यानी 3 लफ्ज पढ़े हैं, तीनों का मतलब ए है। अन्नबिय्यु, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। व रहमतुल्लाहि और रहमत हो अल्लाह की, यानी हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुआ भेज रहे हैं, उनके लिए दुआ करें कि सलाम हो आप पर ए नबी, और अल्लाह की रहमत हो, व बरकातुहु और उसकी बरकतें हो। उसकी बरकत हो नहीं, बरकात, अलिफ ता आ गई ना, जमा मुअन्नस हो गई। हु किसकी? उसकी, यानी अल्लाह की, और बरकतें हों उसकी। अब यहाँ हमने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए 3 तरह की दुआएं की हैं। ऊपर 3 तरह की इबादत का जिक्र हुआ है, नीचे 3 तरह की दुआएं हैं। वो क्या है? सलामती है, रहमत है और बरकत है। उसके बाद हम अपने लिए भी दुआ करते हैं, अस्सलामु अलैना, सलाम हो अलैना हम पर। ये आपको टेबल याद होगा, अलैका, अलैया, अलैकुम, अलैना, सलाम हो हम पर, वाला और ऊपर, इबादिल्लाही अल्लाह के बंदों के, इबाद जमा है, ठीक है। अस्सालिहीन, इबादिल्लाहि सालिहीन, नेक बंदे, ठीक है। फिर हम कहते हैं वही कलमा गवाही, अशहदु मैं गवाही देता हूँ, अन के ला इलाहा नहीं कोई माबूद, इल्लल्लाहु अल्लाह के सिवा, व अशहदु और मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के मुहम्मदन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुहु उसके बंदे, व रसूलुहु और उसके रसूल है। दरूद आ जाता है उस पे, दरूद भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुआ ही है।
اور یہ کیسے ہے؟ یہ کہ استعارے کے ساتھ استعمال ہوتی ہے. وہ کیا کہ اللہم اے اللہ، صلی رحمت بھیج. یہ امر میں سے آتا ہے نا. امر کی ہم نے دو شکلیں پڑھی ہوئی ہیں کہ ایک کسی کو حکم دینا اور ایک کسی سے کوئی گزارش کرنا، درخواست کرنا. یہاں ہم درخواست کر رہے ہیں کس سے؟ اللہ تعالیٰ سے. اے اللہ رحمت بھیج علی پر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، وعلی اور پر آلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. آل کیا ہوتی ہے؟ کوئی بتائے گا؟ آل کسے کہتے ہیں؟ فالو کرنے والے، ٹھیک ہے. اور اولاد بھی، خاندان والے، ٹھیک ہے. خاندان والے اور فالوورز، ہاں یہ سب کیا ہے؟ یہ آل ہوتی ہے نا. تو اے اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی اور ان کی آل پر بھی. ہم دونوں طرح سے دعا مانگتے ہیں. کما، یہ استعارہ استعمال ہو رہا ہے. کما جیسے، صلیتا بھیجی رحمت تو نے، یہ صلیتا صلیتو صلیتم صلینا بھیجی تو نے رحمت علی ابراہیم، ابراہیم پر، وعلی آل ابراہیم اور آل پر ابراہیم علیہ السلام کی. یہاں پھر یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام، ان کی فیملی، ان کے فالوورز سب مراد ہیں اس سے کہ ان پر بھی رحمت بھیجی تھی. تو ہمارے پیارے نبی اور ان کی آل پر بھی رحمت بھیج. انکا بے شک تو، دو ٹکڑے ہو گئے. حمید تعریف کے قابل ہے، ہم سے حمید، مجید بزرگی والا ہے. مجد ابھی ہم نے ثنا میں یہ پڑھا ہے نا، وتعالی جدو کا، وہ جد اور مجید یہ ایک ہی فیملی سے ہیں. جو درود کا اگلا حصہ ہے، یہ میں آپ کو سارا نہیں پڑھاتی، اس میں صرف دو نئے لفظ ہیں، باقی سارے لفظ وہی والے ہیں. بارک، دیکھیے دوسرا لفظ اللہم بارک، پہلے تھا سلیتا، ٹھیک، اور اب ہے سلی، اللہم سلی، اور یہاں ہے بارک، اے اللہ برکت عطا فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کی آل پر. اور کما بارکتا، جیسے برکت عطا کی تم نے، ٹھیک ہے، برکت عطا کی تو نے. اللہ کی جگہ بارکتا آ گیا. نماز کے بعد کی دعا وہ کیا ہے؟ ربنا. اب دیکھیں یہاں پھر ربنا آ گیا نا، اے ہمارے رب. آتینا، دو ٹکڑے ہو رہے ہیں، دے ہمیں. آتی امر میں ہے، نا اسم ضمیر ہے. پھر دنیا، دنیا میں، فی کا مطلب میں، یہ حرف ہو گیا، اور الدنیا یہ اسم ہے. حسنا بھلائی، اے ہمارے رب دے ہمیں دنیا میں بھلائی. وفی الآخرتی، اور آخرت میں، حسرتن بھلائی. واقینا، وقینا اور بچا ہمیں، تین ٹکڑے ہو رہے. واقینا عذاب النار، آگ کے عذاب سے. اب دیکھیں یہ بڑا دلچسپ لفظ ہے واقینا. اس میں حرف بھی آ رہا ہے، اس میں فعل بھی آ رہا ہے، اور اس میں اسم ضمیر بھی آ رہا ہے نا. نماز کے بعد کیا دعا کرتے ہیں؟ اور یہ دعا بھی بڑی اہم ہے، یاد ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی تاکید کی تھی اس دعا کے لیے. حضرت معاذ بن جبل کا ہاتھ بھی پکڑا تھا اور ان کو یہ تاکید بھی کی تھی کہ کبھی یہ دعا پڑھنا مت چھوڑنا، یہ ہمیشہ پڑھنی ہے نماز کے بعد. اللہم اے اللہ، آئینی مدد فرما میری، پھر وہی گزارش اور اسم زمین، مدد فرما میری، اللہ ذکر کا تیری یاد کرنے پر، و شکری کا اور تیرا شکر کرنے پر، و حسن عبادتی کا اور اچھی عبادت تیری کی، اور تیری اچھی عبادت پر. یہاں تک تھا ہمارا نماز کا سبق. اب ہم چھوٹی چھوٹی صورتیں انشاءاللہ ریوائز کریں گے. 26 منٹس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الاخلاص. قل هو اللہ احد، قل کہہ دیجئے، کہہ دو، ہوا وہ، اللہ اللہ، احد ایک ہے، کہہ دو وہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد، الصمد اللہ بے نیاز ہے، ٹھیک ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، سب اس کے محتاج ہیں. لم یلد، اس نے کسی کو نہیں جنا. لم یولد ولم یولد، اور نہ وہ کسی سے جنا گیا. کچھ لوگوں کو یہ ایکٹیو اور پیسو وائس ہے. اگر آپ کو کبھی یہ کنفیوژن ہونا کہ لم یلد میں کیا مطلب آنا تھا اور یولد میں کیا آنا تھا، تو آپ اس کو اس طرح سے بھی ریوائز کر سکتے ہیں کہ وہ جو بچپن سے ہمیں پہلے پڑھایا جاتا تھا آسانی کے لیے، وہ کسی کا باپ نہیں ہے
اور کوئی اس کا بیٹا نہیں ہے. تو باپ وہ اس نے کسی کو نہیں جنا اور نہ وہ کسی سے جنا گیا. وا اور لم نہیں، یکن ہے لہو اس کا کفون ہمسر برابر، احدن کوئی، اور اس کے برابر کوئی نہیں ہے، اس کا ہمسر کوئی نہیں ہے. اس کو ہم کیسے اپنی زندگی میں لا سکتے ہیں سورۃ الاخلاص کو؟ وہ ایسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض کی نماز کے بعد ایک دفعہ سورۃ الاخلاص پڑھا کرتے تھے، اور مغرب اور فجر کی فرض نمازوں کے بعد تو آپ 3 دفعہ پڑھا کرتے تھے. یہ ان کی سنت ہے، تو ہم بھی اختیار کر سکتے ہیں، اس طرح ہماری زندگی میں بھی سورۃ الاخلاص آ جائے گی. پھر یہ ایکچولی پیغام ہے، اس کا تھیم کیا ہے کہ ہمیں کس کی عبادت کرنی چاہیے، معبود کون ہو سکتا ہے. اس طرح کے لوگوں کے سوال آتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو پھر یہ اس کا بہترین جواب تھا کہ معبود کون ہے. لم یلد ولم یولد، یہ میں نے آپ کو ایکٹیو پیسے آلریڈی بتا دیا ہے. سورۃ الاخلاص کا ویسے خلاصہ کیا ہے کوئی بتائے گا؟ سورۃ الفاتحہ کا تو ہم نے دیکھا نا، اہدنا الصراط المستقیم میں آتا ہے ہدایت کی دعا، وہ اس کا خلاصہ ہے. سورۃ الاخلاص کا خلاصہ کیا ہے؟ توحید. جی بالکل، توحید. اس کے بعد آتی ہے سورۃ الفلق. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل کہہ دو، اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں، بربی پناہ میں آتا ہوں، بربی رب کی، الفلق صبح کے رب کی پناہ میں آتا ہوں، من شری ما خلق، من سے شری شر ما جو خلقہ اس نے پیدا کیا، ٹھیک ہے، جو اس نے پیدا کیا اس شر سے، ومن شری اور شر سے، غاسقن اندھیرے کے، غاسق اندھیرا، غاسق اندھیرا، اس کو یاد کر لے پکا. اذا جب وقبہ چھا جائے، وقبہ تو ویسے ماضی میں آتا ہے چھا گیا، لیکن اس کے ساتھ جب اذا لگتا ہے تو وہ پھیل جاتا ہے، اس کا مطلب کہ جب وہ چھا جائے. ومن شر النفاثاتی، ومن اور سے، شری شر، النفاثاتی یہ جمع ہے، مؤنث ہے، پھونکے مارنے والیاں، فی العقد گرہوں میں، عقد جو ہے نا یہ بھی جمع ہے، ٹھیک ہے، اس کی واحد ہوتی ہے عقدہ. اور پھونکے مارنے والیوں کے گروہ میں، پھونکے مارنے والیوں کے شر سے، یعنی اشارہ ہے جادو کی طرف. ومن شر حاسد اذا حسد، اور شر سے حاسدن حسد کرنے والے کے شر سے، اذا حسد جب وہ حسد کرے، حسدہ، ٹھیک ہے. اب سورۃ فلق ابھی ہم نے پڑھی ہے، ناس انشاءاللہ اگلی سورت سورہ ناس ہی ہے. لیکن یہ جو سورۃ فلق اور ناس ہے نا، اس کے بارے میں یہ بہت بیسک سی چیز ہے، لیکن ہمیشہ یاد رکھنے کی چیز ہے. انہی دو صورتوں کو ملا کر، ان دو صورتوں کو ملا کر معوذتین کہا جاتا ہے، یعنی جن کے ذریعے سے پناہ مانگی جائے. وہ دو صورتیں جن کے ذریعے سے پناہ مانگی جائے. تو اس کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لا سکتے ہیں؟ وہ ایسے ہی کہ جیسے ہم نے ابھی پچھلی صورت میں دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر فرض نماز کے بعد ایک دفعہ سورۃ اخلاص پڑھتے تھے. تو یہ بھی ان کا طریقہ تھا کہ وہ ہر فرض نماز کے بعد ایک بار سورۃ فلق اور ناس بھی پڑھتے تھے. لیکن فجر اور مغرب کی نماز کے بعد وہ یہی تینوں صورتیں 3 دفعہ بھی پڑھتے تھے، ٹھیک ہے. اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بھی طریقہ تھا کہ جب آپ اپنے بستر پر آرام فرما ہوتے تو اپنے ہاتھوں میں پھونکتے، معوذات پڑھتے اور ان کو اپنے جسم پر پھیر لیتے. یہ ان کا طریقہ تھا. معوذات کیا؟ وہی 2 صورتیں. اچھا جی، یہاں ماں سورۃ فلق میں بھی استعمال ہوا ہے ملٹیپل ٹائمز، اور ناس میں بھی استعمال، نہیں ناس میں نہیں استعمال ہوا، تو شاید آگے آ جائے گا، دیکھ لیں گے. ماں کے ویسے مطلب ہوتے ہیں، ملٹیپل میننگز ہیں اس کے، اور وہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ وہ سنٹینس میں ماں کا لفظ کہاں پہ اور کس کے ساتھ آ رہا ہے، کیسے آ رہا ہے، تو پھر اس کا مطلب بھی اس لحاظ سے ہوتا ہے. ماں اگر حرف کے ساتھ آ جائے، جیسے ماں فی ہی، تو اس کا مطلب ہے نہیں. اور ماں کا ایک مطلب ہوتا ہے جو، یا اس کا ایک مطلب ہوتا ہے کیا، ٹھیک ہے. تو وہ کیا کس صورت میں آتا ہے؟ جب وہ جملے کے شروع میں آتا ہے تو پھر اس کا مطلب کیا ہوتا ہے. ما دین کا، کیا ہے تمہارا دین.
من شرری ما خلق جب یہ جملے کے درمیان میں آ جائے دو اسم کو یا فعل کو، جب یہ ان کے بیچ میں آتا ہے جوڑتا ہے، تو پھر یہ اس کا مطلب ہوتا ہے جو. اور یہ جو آپ کو ایک لکھا ہوا سمپل اس کو یاد رکھنے کا طریقہ واٹ کا جو یوز انگلش میں ہے نا، وہی استعمال ما کا عربک میں ہے، کہ واٹ کو ہم کوشچن میں بھی استعمال کرتے ہیں جو وہ شروع میں آتا ہے، اور اگر ہم جملے کے بیچ میں ہم نے کہنا ہو تو پھر ہم واٹ کو بھی اس طرح سے بھی استعمال کر سکتے ہیں، یعنی وہ جو دس از واٹ آئی ایم سیئنگ، یہ اس کی اگزامپل ہے. اسی طرح من کے مطلب بھی دو ہوتے ہیں، زیادہ بھی ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ ہم QC1 میں ہم نے من کے دو مطلب سیکھے ہیں. وہ کیا؟ کون اور جو. ٹھیک ہے. من اگر جملے کے شروع میں آ گیا، من کا مطلب کون؟ من ربو کا. ما دین کا پیچھے تھا من ربو کا، یہاں پہ آ گیا. قبر کے سوال ہیں یہ، یاد کر لیں جواب کے ساتھ. من ربو کا، کون ہے تمہارا رب؟ اور سمیع اللہ لمن حمیدہ، یہ بھی آپ نے پڑھا ہے پیچھے، اس کا مطلب ہے جو. سورۃ فلق کا خلاصہ کیا ہے؟ نوٹ کیا ہوگا آپ نے، سورہ فلق کی پہلی ایک آیت میں جو ہے نا وہ اللہ کی ایک صفت بیان ہوئی ہے، لیکن باقی کی آخری آیات میں 3 قسم کے شرور کا ذکر ہے. تو اس لیے سورۃ فلق کا خلاصہ یہ بنتا ہے کہ تمام شرور سے بچنے کا فارمولا، بالخصوص کون سے؟ اندھیرا، جادو، حسد، ان تینوں سے. ٹھیک ہے، یہ فلق کا خلاصہ ہے، اس کو اچھی طرح ذہن میں بٹھا لیں. اس کے بعد شروع ہوتی ہے سورۃ الناس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل، کہو اعوذ، میں پناہ میں آتا ہوں، پناہ مانگتا ہوں، برب الناس، ربی، پناہ میں آتا ہوں رب کی، الناسی، لوگوں کے، ناس، لوگ، انسان. کہہ دو میں پناہ میں آتا ہوں رب کی، لوگوں کے، مالک الناس، لوگوں کے بادشاہ کی. اب ایک چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، سورۃ فاتحہ پڑھی تھی، اس میں ایک لفظ پڑھا تھا مالک. اس میں مالک کیسے لکھا ہوا تھا؟ میم کے اوپر کھڑی زبر تھی. ٹھیک ہے، یا پھر اسے ایک اور بھی طریقے سے لکھا جاتا ہے، میم زبر الف، ما لام زر کاف لک، مالک. اس کا مطلب ہوتا ہے مالک، اردو والا مالک، آنر. ملک جو ہے نا، میم کے اوپر زبر، لام کے نیچے زیر. ٹھیک ہے، یہ جو ملک ہے نا، اس کا مطلب ہوتا ہے بادشاہ، کنگ، لوگوں کے بادشاہ کی. الہ الناس، لوگوں کے معبود کی. کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں لوگوں کے رب کی، لوگوں کے بادشاہ کی، لوگوں کے معبود کی. اتنا آپ نے حصار جو ہے نا حفاظت کا آپ نے گرد باندھ لیتے ہیں یہ بات کہہ کے. من شر الوسواس الخناس، من شر سے، الوسواسی، جو وسوسہ ڈالتا ہے، خیال ڈالتا ہے، الخناسی، چھپ چھپ کر حملہ کرتا ہے، چھپ چھپ کر وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے. الذی، جو، الذی، وہ جو. ٹھیک ہے، الذی کی جمع کیا ہے؟ الذین، جو سورۃ فاتحہ میں پڑھا تھا، صراط الذین. الذین جمع، الذی واحد. الذی، وہ جو، یوسوس، وسوسہ ڈالتا ہے، فی صدور الناس، لوگوں کے سینوں میں. صدر سے صدور. ٹھیک ہے، صدر واحد، صدور جمع، الناسی وہی انسان، لوگ، لوگوں کے دلوں میں جو وسوسہ ڈالتا ہے. من الجنتی، جنوں میں سے اور انسانوں میں سے. یہ دیکھیں، ملک، بادشاہ، ملک، اگر لام کے اوپر زبر ہے تو پھر اس کا مطلب فرشتہ ہوتا ہے. اور مالک جو ہے یہ آنر ہوتا ہے، مالک ہوتا ہے، اور اسی مالک سے ملک بھی بنا ہے، ملکیت. اچھا جی، سورۃ الناس کا خلاصہ کیا ہے؟ سورۃ فلق کا خلاصہ تھا تمام شرور سے بچنے کا فارمولا، بالخصوص اندھیرا، جادو اور حسد. اور اس کا ہے تمام شرور سے بچنے کا فارمولا، بالخصوص وسوسوں کے شر سے. یہاں ایک طرح کے شر کی بات ہوئی ہے، سورۃ فلق میں 3 طرح کے شر کی بات ہوئی تھی. سورۃ فلق میں اللہ تعالیٰ کی ایک صفت بیان ہوئی تھی، سورہ ناس میں اللہ تعالیٰ کی 3 صفات بیان ہوئی ہیں. ٹھیک ہے، یہ چیزیں چھوٹی چھوٹی جو ہے نا ہمیں خود ترجمہ پڑھتے ہوئے غور کرنی چاہیے. سورۃ العصر، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر، قسم ہے زمانے کی، عصر زمانہ. ٹھیک ہے، قسم ہے زمانے کی. وا کا مطلب اب ہم نے اور پڑھا تھا، لیکن یہاں پہ ہم ایک نیا مطلب پڑھ رہے ہیں قسم کا. قسم ہے زمانے کی. انا، بے شک، الانسان، انسان.
अल इंसान एक इंसान है, लेकिन जब अल लग गया ना खास इंसान से मुराद ये उसी तरह से पूरी जिन्स है इंसान, ठीक है, जितने भी इंसान हैं सब नुकसान में है। जैसे हमने अश-शैतान पढ़ा था, हमें एक शैतान से तो नहीं पनाह मांगते, हम सारी शैतानों से, यानी शैतान की पूरी जो फैमिली है ना उससे पनाह मांगते हैं, जिन्स जो है उनकी पूरी उससे पनाह मांगते हैं। तो बेशक इंसान ला फी, ला ताकीद के लिए इस्तेमाल होता है, जरूर ही है, में फी का मतलब में, खुस्र खसारे से बना है, खुस्र नुकसान, बेशक इंसान, जरूर ही, अलबत्ता, ठीक है, इंडीड, फॉर श्योर, बेशक इंसान अलबत्ता खसारे में है, इल्ला सिवाय अल्लाजीना उन लोगों के जो, या उनके जो आमनू ईमान लाए, गिनते जाएं, कौन है खसारे से बचने वाले, आमनू जो ईमान लाए, वा और अमिलू अमल किए, अस्वालिहात नेक, और अमल किए नेक, वा और तवासो वसीयत की, ठीक है, नसीहत की एक दूसरे को, वतवासो और वसीयत की, बिल हक की, हक की, ठीक है, सच बोलने की वसीयत की, ताकीद की एक दूसरे को, वतवासो और वसीयत की, यानी एक दूसरे को कहा, एक दूसरे को उस चीज पे बाउंड किया, एक अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर वाला काम के, वतवासो और वसीयत की, बेसब्री सबर की, यानी जब आप ईमान ले आते हैं तो नेक अमल करना लाजमी हो जाता है, फिर उसके बाद हक की वसीयत करनी ही पड़ती है, हक के ऊपर कारबंद रहना पड़ता है, ऐसे बहुत सारे अवामिल आते हैं कि वो आपको ईमान और नेक अमल के रास्ते से हटाते हैं, तो फिर जब हम हक की भी वसीयत शुरू कर देते हैं, हक के ऊपर कारबंद हो जाते हैं, तो फिर सबर का मरहला भी लाजमी आता है। तो यहाँ वा इस्तेमाल हुआ है, ओ यानी ये चारों खसूसियात होंगी तो इंसान कामयाब होगा या वो सारे से बचेगा। ये ला के यूजेस हैं, जैसे मैंने आपको अभी लफी में बताया ना कि ला का मतलब यहाँ ताकीद के लिए, लेकिन ला का मतलब तो हमने लिल्ला में पढ़ा था, लिए आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, अल्हम्दु लिल्लाही, तो उसमें लिल्लाही, वो कहते हैं कि इसम के साथ जब ये आएगा, चाहे एक इसम आम के साथ आता है, इसम खास के साथ आता है, या इसम जमीर के साथ आता है, इसका मतलब होता है लिए। जब लाम का लफ्ज आए फेल के साथ तो इसका मतलब होता है ताकि, ठीक है, ताकि, फॉर दैट, फॉर दिस, और इसकी मिसाल लियद्दब्बरू लियतज़क्करू, और ला अगर हर्फ के साथ आ जाए तो फिर इसका मतलब होता है अलबत्ता, तहकीक, या ये ताकीद के लिए इस्तेमाल होता है। तो तसर का खुलासा बहुत अच्छी तरह याद कर ले, मुकम्मल खसारे से बचने का फॉर्मूला सिंपली, सूरह नसर, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इदा जब, जा आ जाए, जा आ का मतलब आ गई, लेकिन इज़ा मिल गया ना तो ये वो उसका मीनिंग जो है ना माजी और हाल पे फैल जाएगा। जब आ जाए नस्रु अल्लाह ही, ठीक है, नस्र मदद अल्लाह ही, अल्लाह की, वलफत और कामयाबी, फतह, व रअयतन्नासा, वा और रअयता, आप देखो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा जा रहा है, रअयता, तुम देखो, और जब आप देख ले, अन्नासा लोग, यदखुलूना वो दाखिल हो रहे हैं, ये दाखला, दाखला वाला जो टेबल शायद आपने अभी नहीं किया है, लेकिन है कि उसी वन की प्रैक्टिस में ये आता भी है, दाखला, दखलू, अच्छा जी, यदखुलूना, ठीक है, वो सब दाखिल होते हैं, फी दीनिल्लाही, अल्लाह के दीन में, अफवाजन, फौज दर फौज, फा सब्बे, तो कर उस वक्त करना क्या है, फा बस, सब्बेह, सब्बेह, हुक्म दिया जा रहा है, तस्बीह बयान कर, भी हमदी तारीफ के साथ, रब्बी का, अपने रब की, बस तक फिर, और यहाँ फिर हुक्म दिया जा रहा है, और बख्शिश मांग हु उससे, यानी अल्लाह से, ठीक है, इन्नहु बेशक वो, काना है, तव्वाबन, तव्वाबीन पीछे पड़ा था ना, ये वो उसी में से तव्वाबन है, एक जात के लिए इस्तेमाल होता है जो बार बार तौबा कबूल करता है ना, उसके लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरतुल काफिरून, कुल या अय्युहल काफिरून, कुल कह दो, या अय्युहा, ए अल काफिरून, काफिरो, ए सब काफिरो, ठीक है, कह दीजिए ए काफिरो, ला नहीं, आबुदू, आबुदू मैं इबादत करता, ये वाला आबुदू,
میں عبادت کرتا ماں جس کی تعبدون تم سب عبادت کرتے ہو، ولا اور نہ انتم تم سب عابدون عبادت کرنے والے ہو، ماں جس کی اعبدو میں عبادت کرتا ہوں، ولا اور نہ انا میں عابدن عبادت کرنے والا ہوں، ماں جس کی ابد تم سب نے عبادت کی ماضی میں، اور نہیں میں عبادت کرنے والا جس کی تم نے عبادت کی، ولا انتم اور نہ انتم تم سب عابدون عبادت کرنے والے ہو، ماں جس کی عابد میں عبادت کرتا ہوں، لکم دو ٹکڑے، دینکم دو ٹکڑے، ولیہ اور اس کے کیا ہوئے 3 ٹکڑے، اور میرے لیے، ٹھیک ہے، دینی میرا دین، دینی کی جو نون کے نیچے زیر ہے نا یہ میرا کا مطلب دے رہی ہے، تمہارے لیے تمہارا دین اور میرے لیے میرا دین۔ اس کو ہم اپنی زندگی میں کیسے لائیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کر کے، اور ان کی سنت کیا تھی کہ وہ فجر اور مغرب کی سنتوں میں، ٹھیک ہے، پہلی رکعت میں، سنت کی پہلی رکعت میں سورہ کافرون پڑھا کرتے تھے، دوسری رکعت میں سورۃ الاخلاص پڑھا کرتے تھے، اور اس کے علاوہ بھی آپ کا اور کیا طریقہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سوتے وقت یہ، وہ صحابہ کو تاکید کرتے تھے کہ رات کو سوتے وقت یہ سورت پڑھ کر سو گے تو شرک سے بری قرار پاؤ گے۔ سورۃ الکافرون کا خلاصہ کیا ہے؟ دین اسلام کے معاملے میں کسی قسم کی مصلحت کی گنجائش نہیں، نو کمپرومائز۔ اس کے بعد بھی سورتوں کا یہ سلسلہ ختم ہوا، اب ہم چھوٹی چھوٹی آیات اور 1-2 احادیث جو ہیں وہ ریپیٹ کریں گے۔ قرآن کا نازل کرنے کا مقصد کیا ہے؟ بڑا اہم سیگمنٹ شروع ہو گیا۔ سورۃ صاد کی آیت نمبر 29، کتاب انزلناہ، اس کو نازل کیا ہم نے، الیکا تمہاری طرف، الا یاد ہے نا، الا ہم نے حروف میں پڑھا ہوا ہے، تو الیکا، الیہ، الیکم، الینا، الیکا تمہاری طرف، کتاب یہ کتاب قرآن، ٹھیک ہے، یہاں لکھا نہیں ہوا لیکن ہم ترجمے میں یہی کہتے ہیں یہ کتاب نازل کیا ہے اس کو تمہاری طرف، ہم نے نازل کیا اس کو تمہاری طرف، مبارکن برکت والی ہے، لیدبروا، اب بتایا جا رہا ہے، پہلے تو اس کی فضیلت بتائیے کہ اس کو نازل ہم نے کیا ہے اور یہ برکت والی ہے، اور اب اس کا مقصد بتایا جا رہا ہے کہ یہ مہربانی تم پہ کیوں کی ہے، تاکہ غور و فکر کرو، یدبروا، زیادہ لوگوں کو حکم دیا جا رہا ہے تاکہ غور کرو، آیاتی ہی، اس کی آیات پر، اس کی نشانیوں پہ، قرآن کی آیات نشانیاں کیا ہیں؟ قرآن کی ہر ایک آیت ہے نا، تو یہاں آیات الف تا آ رہی ہے نا، اس سے آپ کو یہ پتہ چل گیا ہوگا، ایک تو یہ مؤنث ہے، ایک یہ جمع ہے، اور ہاں مطلب جمع مؤنث ہے، ٹھیک ہے، آیات، اس کی آیات پر، وَلِيَتَذَكَّرَ، اور یاد کرو، نصیحت حاصل کریں، اولو الالباب، اولو والے، ٹھیک ہے، البابی لب سے، لب کا مطلب ہوتا ہے عقل، ٹھیک ہے، اور الباب عقلوں، عقل، عقلیں، اور اولو والے، عقلوں والے، یہ کتاب اس کو ہم نے نازل کیا آپ کی طرف، برکت والی ہے تاکہ غور و فکر کریں اس کی آیات پر اور نصیحت حاصل کریں یا یاد کریں، ذکر کریں اس سے عقل پالے۔ تو مقصد نزول یہ 3 چیزوں میں وہ بتا رہے ہیں کہ تدبر کرنا ہے اس کی آیات پر۔ اب اس کی آیات تو ہیں عربی زبان میں اور آپ کیا بولتے ہیں؟ اردو، زیادہ تر ساری دنیا میں جو مسلمان ہیں ان سب کی زبان عربی تو نہیں ہے، تو بات یہ ہے، یہ تدبر یہیں پہ شروع ہو جاتا ہے کہ ہمیں عربی سمجھ آئے گی تو ہم قرآن پہ تدبر کریں گے نا، تو اگر عربی کو سمجھیں تو پھر قرآن کو سمجھنا ضروری بھی ہوتا ہے، آسان بھی ہو جاتا ہے۔ اچھا، تدبر اور تذکر ہے کیا؟ تدبر ہے غور کرنا، تذکر ہے نصیحت حاصل کرنا، تو ہم اگر اس کی باتوں پر غور کریں اور پھر عمل کریں تو پھر ہمیں وہ برکتیں حاصل ہوں گی جو قرآن سے ملتی تھیں ہمارے اسلاف کو۔ تو قرآن سے ہمارا اس وجہ سے نا ایک تعلق بن جاتا ہے، تدبر اور تذکر کو تھوڑی دیر کے لیے نا ذرا سائڈ پہ کر دیں۔ بات یہ ہے کہ میرا اور آپ کا تو وہ والا ریلیشن ہی نہیں ہے قرآن سے، ہمیں تو قرآن سے اپنا ریلیشن ہی نہیں پتا، تو ہم تدبر کیسے کریں اور تذکر کیسے کریں؟ تو پہلے ہم ریلیشن کریٹ کرتے ہیں، وہ کیا ہے؟ قرآن سے تعلق نا 4 طریقوں سے ہوتا ہے، راست، شخصی، طے شدہ، متعلق۔
ڈائریکٹ، پرسنل، پلانڈ، ریلیونٹ. یہ کیا چیز ہے؟ راز یہ ہے کہ جب ہم قرآن پڑھیں ہمیں یہ بات پتا ہو کہ یہ جس کی کتاب ہے، جس نے یہ لکھی ہے، جس نے یہ بھیجی ہے، میں جب بھی اس کو جس بھی طریقے سے جہاں بھی پڑھوں گی اس کو پتا ہے، وہ ڈائریکٹ میرے سے لنک ہے. اور کوئی کتاب کا آتھر آپ کے پاس ہر وقت موجود نہیں ہوتا نا، لیکن قرآن ایسی کتاب ہے جس کا آتھر ہمیں ہر وقت دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، اسے پتا ہے یہ میری کتاب کو کتنا پڑھ رہا ہے، کیسے پڑھ رہا ہے. پھر یہ کہ شخصی، اس میں کوئی بھی آیت ایسی نہیں ہے کہ میں کہوں وہ صرف یہودی کے لیے، وہ صرف مشرک کے لیے، وہ صرف عیسائی کے لیے وغیرہ وغیرہ. ہر چیز ہمارے بارے میں ڈائریکٹ میرے اور آپ کے بارے میں ہوتی ہے. پلانڈ ہر ایک کے لیے قرآن جو ہے وہ طے شدہ ہے کہ اس نے اتنا پڑھنا ہے، اتنا سیکھنا ہے، تقدیر کا حصہ ہوتا ہے قرآن کا علم. لیکن چونکہ جیسے اگر کسی نے ڈاکٹر بننا ہے، اس کو تو نہیں پتا کہ وہ ڈاکٹر بنے گا یا نہیں بنے گا، لیکن وہ زندگی کے بہت کچھ سال تو بہت زیادہ محنت کرتا ہے نا ڈاکٹر بننے کے لیے. یہ بعد میں پتا چلتا ہے کہ اس نے اینٹری ٹیسٹ کلیئر کیا یا بعد میں وہ جوائن کر سکا یا نہیں کر سکا، ڈاکٹر بنا یا نہیں، لیکن وہ کوشش کرتا ہے. تو اسی لیے ہمیں کوشش بہرحال قرآن کو سیکھنے کی کرنی ہے. یہ ہماری تقدیر میں لکھا ہوتا ہے جو ہم نے سیکھنا ہوتا ہے. ریلیونٹ کیا ہے؟ ہر چیز ہم سے متعلق ہے جو قرآن میں بتائی گئی ہے، روزمرہ کی زندگی کے متعلق، ہمارے مستقبل کے متعلق، ہماری دنیا اور آخرت کے متعلق. اب ہمیں پتا چلا ہے قرآن سے ہمارا تعلق ہے، تو اب یہ چیز پیدا ہوگی کہ ہم تدبر کریں. تدبر کرنے کا انہیں بس 3 طریقوں سے، 3 پوائنٹس نے آپ کو ایک سمپل طریقہ بتا دیا کہ اس کو اسٹڈی کریں، اس کو امیجن کریں اور اس کو فیل کریں. جو بھی چیز آپ پڑھتے ہیں، جو آیت پڑھتے ہیں، اس کو مطالعہ، تصور اور احساس کے طریقے سے پہلے گزاریں. پھر تذکر کرنے کا ایک سادہ طریقہ بتایا ہے، اسے آپ کمپلیکس بھی کر سکتے ہیں، بڑھا بھی سکتے ہیں. یہ ایک سمپل طریقہ ہے. وہ کیا؟ پہلے نمبر پہ اس سے نصیحت لینی ہے نا، تو دعا کریں. ہر عمل کی ابتدا دعا سے. پھر احتساب بھی کریں کہ میں پہلے کیا کرتا رہا ہوں، اس آیت کی روشنی میں جو عمل میں نے کرنا ہے، میں پہلے اس کے معاملے میں کیا کرتا رہا ہوں. اور پھر پلان بھی بنائیں کہ اب آئندہ میں کیا کروں گا. تو یہ قرآن کے حقوق ہیں. ان آیات کی نظر میں نا، اس کو ہم اگر سم اپ کریں تو یہ قرآن کے وہ حقوق بنتے ہیں کہ اس پر ایمان لانا، اسے پڑھنا، اس کو سمجھنا، اس پر تدبر کرنا، اس پر عمل کرنا، اس کو پھیلانا. اس کے بعد ہے سورۃ القمر کی یہ والی آیت کہ قرآن آسان ہے. دیکھیں، جب تدبر کی، تذکر کی بات آتی ہے اور یہ بات آتی ہے کہ ہم نے تو عربی سیکھنی ہے، لامحالہ دل میں ایک ڈر سا بیٹھ جاتا ہے کہ اچھا مجھے تو قرآن آتا نہیں ہے، عربی مجھے میرے بالکل پلے نہیں پڑتی، تو قرآن تو میرے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. لیکن یہ اسی لیے یہ آیت اس سلیبس میں ڈالی گئی ہے کہ یہ آیت ہمیں بہت حوصلہ دے دیتی ہے کہ خود اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ پورے دعوے کے ساتھ کہہ رہے ہیں، اور بار بار یہ سورۃ القمر میں 4 دفعہ یہ آیت دہرائی گئی ہے. اس میں کیا کہا جاتا ہے؟ وَلَقَدْ. دیکھیں یہاں بھی اصرار ہے، وا اور لا، البتہ، قد تحقیق، یہ شک کی تھوڑی سی بھی گنجائش نہیں. یہ بات ایسے ہی ہے کہ اور البتہ تحقیق، یسرنا، ہم نے آسان کیا ہے. یہاں اہمیت کو اور بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ ہاں اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ کو ایک بڑے ڈفرینٹ طریقے سے مخاطب کیا ہے کہ ہم نے، اللہ، ہم نے کون ہے؟ اللہ ہے نا. ہم نے آسان کیا القرآن، قرآن کو، للذکر، ذکر کے لیے. تو اگر اللہ نے کہا ہے دعویٰ 100% درست ہے، ٹھیک ہے. اور صرف یہ آسان ہی نہیں ہے بلکہ حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن تو سیکھنا جو ہے، قرآن پڑھنا، پڑھانا، سیکھنا، سکھانا تو بہترین کام ہے. خیرکم، یہ حدیث ہے، خیرو بہتر ہے، بہترین ہے، کم تم سب میں سے، تم میں سے بہترین ہے، من وہ جو، تعلم تعلیم سے ہے، ٹھیک ہے، تعلم القرآن سیکھا اس نے، القرآن قرآن سیکھے قرآن کو، وا اور علامہ سکھائے، ہو اس کو، کس کو؟ قرآن کو. میں ہی بولتی جا رہی ہوں، کوئی سنتا بھی جا رہا ہے، ٹھیک ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. یہ کیا ہے ویسے؟ یہ آیت ہے یا حدیث ہے؟ کوئی بتائے گا؟ حدیث. جی جی جی، حدیث ہے. تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور اس کو سکھائے. اچھا جی، قرآن کے بارے میں
اس کو سیکھنے اور سکھانے کے بارے میں یہ تیاری کا بہترین طریقہ کیا ہو سکتا ہے، یہ ہم نے پیچھے آیات پہ بھی تھوڑا سا اس کا ایک برڈ آئی ویو لیا ہے۔ پہلی بات بار بار دعا کرنا، دوسری بات کیا ہے وسائل کا استعمال، قرآن کو سیکھنے کے لیے جو بھی سورسز اور ریسورسز اویلیبل ہو سکتے ہیں وہ ان کو یوز کرنا، اور تیسری کیا چیز ہے مطابقت کا جذبہ۔ یہ دیکھیں بار بار دعا کے لیے نا یہ آیت ہے سورۃ طٰہٰ کی، ربی زدنی علما، ربی اے میرے رب۔ اب دیکھیں یہاں ربی نہیں لکھا ہوا، چھوٹی یا تو نہیں ہے، تو اس میں جو با کی جو زیر ہے نا وہ میرا کا کانسیپٹ دے رہی ہے، اے میرے رب۔ زد نی دو ٹکڑے، زد زیادہ کر، نی مجھے، علمن علم میں، اے میرے رب مجھے علم میں زیادہ کر۔ یہ ہو گئی دعا۔ پھر وہ جو بات ہم نے کی کہ بھئی ہم سارے وسائل کو استعمال کریں، تو وسائل میں جو بھی اویلیبل ہو سکتا ہے وہ سارے وسائل استعمال کریں۔ اللہ زی، یہ بھی صورت یہ آیت ہے، اللہ زی وہ جس نے، اللہ زی جس نے علامہ سکھایا، ابھی ہم نے حدیث میں بھی پڑھا نا علامہ ہو، یہ وہی والا علامہ سکھایا، بالقلم بھی قلم سے، پین سے، ٹھیک ہے۔ تو ہر سورس جو ہے نا وہ استعمال کرنا چاہیے، جس نے سکھایا قلم سے۔ مطابقت کا جذبہ کیسے آئے گا، اس کے لیے بھی قرآن کی یہ والی آیت ہے، ایوکم، کم تم میں سے، کون، ایو کون، ٹھیک ہے، ایوکم تم میں سے کون، احسن، حسن سے احسن، سب سے اچھا، سب سے خوبصورت، سب سے بہترین احسن ہوتا ہے، حسن، حسین، احسن، کون تم میں سے بہتر ہوگا عملاً، عمل میں۔ پچھلی دعا ہم نے علم میں اضافے کی تھی، یہ چیز ہے اچھے عمل میں اچھے ہونے کی نا۔ مطابقت کا جذبہ کیا ہے، وہ یہ کہ ہم نیت بھی کر لیتے ہیں، پھر دعا بھی کر لیتے ہیں، پھر وی یوز آل فیکلٹیز، اویلیبل فیکلٹیز، جس میں اسپیشلی پین کا یوزیج ہے، تو لکھنا یعنی، ٹھیک ہے، اور اللہ کے سامنے مسابقت کا جذبہ۔ تو یہ الحمدللہ ہم نے سارا کمپلیٹ کر لیا قرآن پارٹ۔ سر آگے اس پہ کچھ آپ نے کہنا ہے یا اس کا نیکسٹ سیگمنٹ بھی ہے؟ جی جی میں کر لیتا ہوں، کوئز کی اوریٹیشن ان سکرین کر دیں۔ ٹھیک ہے، شکریہ، جزاک اللہ، جزاک اللہ سسٹر، اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، ماشاءاللہ بڑی اچھی ریویژن کروا لی ماشاءاللہ جی آپ نے۔ الحمدللہ۔ چلے جی، آپ سب کے لیے نیک خواہشات اور دعائیں، اللہ تعالیٰ کرے کہ آپ کو عمل کی بھی بہترین توفیق ملے اور آپ کا کوئز بھی بہت اچھا ہو جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ بس آپ بھی نیت کر لیں کہ ہم نے انشاءاللہ نیکسٹ جب یہ ہمارا کورس ختم ہو جائے گا تو آپ نے بھی آگے پڑھانے کی کوشش کرنی ہے۔ میں تھوڑا سا آپ کو کوئز کے بارے میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جی ہمارا کوئز کس طرح کا ہوگا اور کیسے ہوگا۔ اس طرح کہانی بتا دیں، سکرین کلیئر آ گئی ہے؟ جی سر کلیئر ہے۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ ڈاکٹر صاحب۔ دیکھیں آج آپ لوگوں کی اس کے لیے ہیلپ کے لیے کتنے لوگ یہاں پہ آئے ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر سائمہ، ڈاکٹر رفعت آ رہے ہیں، سسٹر سائمہ عبدالواحد ہیں، بنت ولیہ تھیں، یہ آپ کو ریوائز کروا رہی تھی۔ تو آپ بھی کوشش کریں ہماری ٹیم کا پارٹ بنے۔ ماشاءاللہ آپ لوگوں نے کورس کمپلیٹ کر لیا۔ چلے جی کوئز کے ہم کر لیتے ہیں۔ اب بتا دیں مجھے فل سکرین آ رہی ہے؟ فل سکرین ہے۔ جزاک اللہ۔ بسم اللہ، الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آؤ قرآن سمجھیں آسان طریقے سے، حصہ اول نماز کے ذریعے۔ آج ہم نے قرآن پاٹ کی، الحمدللہ سسٹر نے ہماری بڑی اچھی ریویژن کروا دی ہے۔ تو اس کے بارے میں کوئز جو کہ آپ کو پتہ ہے نا، اس کے میں تھوڑا سا بتا دیتے ہیں آپ کو۔ کوئز کی انویٹیشن ہے، یہ بیچ آپ نے یاد رکھنا ہے 537۔ جب بھی آپ سے پوچھا جائے گا جی آپ نے کون سے بیچ سے کیا ہے تو آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے، اور ٹیچر کا نام بھی پتہ ہونا چاہیے۔
ठीक है, तो ये नीचे मैंने अपना नाम भी इसलिए लिख दिया कि आपको नाम भी याद रहे। ये 2 चीजें नेक्स्ट कोर्स में जाएंगे रजिस्ट्रेशन के लिए रिक्वायर्ड होती है जी। जो आपका क्विज आएगा फाइनल क्विज, उसके पॉइंट्स होंगे 70 नंबर होंगे और क्वेश्चन टोटल 50 होंगे। ये आपको पता है थोड़े से वो ग्राफ के फॉर्म में भी होते हैं, इसलिए क्वेश्चन थोड़े से कम होते हैं और नंबर इसके थोड़े से ज्यादा होंगे। तो आपको मैक्सिमम टाइम जो है ना 45 मिनट्स लगते हैं। लास्ट टाइम लोगों ने बड़ी जल्दी भी कर लिया था, 15-20 मिनट के अंदर भी माशाल्लाह कर लिया था। तो हम आपको इंशाल्लाह 120 मिनट देंगे, यानी कि रात को 7 बजे से लेके 10 बजे तक आपका टाइम है। और डेट आपको पता है दिसंबर 4 नेक्स्ट इंशाल्लाह मंडे को, आज ही के दिन। बजे तक करें ना, फिर आप 120 मिनट्स दे रहे हैं तो ये तो 3 घंटे हो गए, जी जी 7 से 10, ठीक तो ये ठीक तो है, बिल्कुल जी 180 बिल्कुल। मिनट्स हो गए ना। हाँ जी, बस वो पहले का असल में 2 घंटे का दिया होता ना लास्ट टाइम। चले जज़ाकल्लाह डॉक्टर साहब जी। अब आपने करना है क्या जी, चार्ज फोन, अपने डिवाइसेस को चार्ज रखना है। ये ना पता चले जी कुछ दिन सारा दिन बिजली नहीं थी आपके एरिया, हमारी डिवाइसेस चार्ज नहीं हो सकी। इसी तरीके से इंटरनेट की कंटिन्यूटी को भी आपने बेहतर तौर पे रखना है, सेकंड ऑप्शन को भी रखना है, क्योंकि आपके पास और कोई ऑप्शन नहीं होगी। उसी दिन हमने क्विज लेना और उसी टाइम में लेना है। अगर आप कहीं पे मोबाइल का डाटा घर में वाईफाई यूज कर रहे हैं, मोबाइल का डाटा भी को थोड़ा सा वो करवा लें, बैलेंस वगैरह करवा लें, ताकि आपका बेहतर तरीके से हो जाए। तो ये फुल नेम आपने शुरू में कोशिश करें ना लिखें अपना। जब आप क्विज स्टार्ट करें शुरू में फुल नाम लिखें। आप जब आप कंप्लीट कर लें, रिवाइज कर रहे हैं, उस टाइम अपना नाम लिखें और फिर आप नीचे जाएंगे तो दोबारा जाकर उसको सबमिट करें तो ज़्यादा बेहतर होगा। तो आपने मैंने स्कोर जो है उसको व्यू करना है और उसका स्क्रीन शॉट लेकर अपने पास रख लेना। बाज दफ़ा चांस होता है कि प्रॉब्लम आ जाती है, हम लोग रिजल्ट शेयर कर रहे होते हैं, तो आप अपने स्क्रीन शॉट को जब हमें देंगे तो हमें वो पता चल जाता है कि जी कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही। बाकी कोशिश करें अपने मोबाइल को लैंडस्केप, ये जो नीचे वाली दी है ना, इस शेप के अंदर यूज करें। ठीक है जी, ये इस तरीके से यूज ना करें, बल्कि इस तरीके से। इस तरह होता है कि साइड पे भी इसकी ऑप्शंस आ रही होती है ना। वैसे आप मिड क्विज कर चुके हैं तो आपको ये सारा कुछ आइडिया है। बास टेबल्स वो साइड पे आ रहे थे, फिर वो व्यू नहीं होते कि जी वो ये तो उधर आगे था, इसका जवाब यहाँ पे था। तो कोशिश कीजिए इसको लैंडस्केप के अंदर यूज करें। तो अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो लिंक को अपने रिफ्रेश कर लें, तो इंशाल्लाह फिर वहीं से स्टार्ट हो जाता है। बाज़ दफ़ा को क्लिक नहीं हो रहा था या कोई और इशू हो जाता है। उसके बाद आप इसको जूम इन और जूम आउट भी कर सकते हैं। इस तरीके से आप जूम आउट बाहर को करेंगे तो बड़ा हो जाएगा, इस तरह करेंगे तो छोटा हो जाएगा। स्पेशली जो हरकत है इसकी वो आपको वाज़िया हो जाएगी। अब ये जरा कोशिश कीजिए, फालता और तू, तो जबर का फर्क है, बाकी सेम है। इसी तरह फालत औरत के लिए जब हम यूज करते हैं उस पर जज्म होती है, बाद लोग उसको पेश पढ़ रहे होते हैं। ये कोशिश कीजिएगा। वैसे तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों ने होमवर्क कर लिए हैं, तो जिनके होमवर्क अगर किसी का कोई रहता है तो उसको भी कंप्लीट कर लें। वर्कबुक का टाइम तो वैसे फिनिश हो गया, लेकिन अगर किसी ने नहीं की तो क्विज से पहले पहले चले नेक्स्ट संडे यानी कि 3 दिसंबर तक लाजमी भिजवा दें। उसके बाद कोई डेट नहीं होगी, फिर हम रिजल्ट को अपना फाइनल कर देंगे। अच्छा, इन केस कोई भी आपको टेक्निकल प्रॉब्लम होती है, कोई भी मसला होता है, तो ये कॉन्टेक्ट नंबर दिया हुआ है, इस पे आप रब्ता कर लें कि जी मुझे टाइम दे दें, हम टाइम ज्यादा दे देंगे। पहली तो बात है 3 आवर्स, 3 घंटे बहुत टाइम है। वैसे तो अलहमदिल्ला आप लोग 20-25 मिनट में, मैक्सिमम 30 मिनट में, 45 मिनट्स में लोग कर लेते हैं। तो आपको तो बहुत ज्यादा टाइम दिया जा रहा है। फिर भी अगर कोई इश्यू होता है तो कॉन्टेक्ट कर लीजिएगा। अब इसका कॉन्टेक्स्ट क्या होगा, ये सिलेबस आपको पता है जी, और सॉरी ये 20 लेसन तक है। ठीक है जी, ये 20 लेसन तक होगा, ये ज़हन में रख लीजिएगा, यहाँ पे मिस्टेक है जी। जनरल कॉन्टेक्स्ट क्या होंगे, सिलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन। कोई आपने ऑप्शन को दुरुस्त आपने वो देखना होगा। अरेबिक टू उर्दू होगी, वर्ड होंगे, सेंटेंस होंगे। उर्दू टू अरेबिक हो सकती है, उसके भी वर्ड्स हो सकते हैं, सेंटेंस हो सकते हैं। इसी तरह अरेबिक टू अरेबिक भी होगी, उसमें आंसर यस और नो हो सकते हैं। टेबल्स होंगे, टेबल्स के क्वेश्चंस होंगे, पार्ट्स ऑफ वर्ड होंगे। इसी तरह ओड वन आउट,
یہ ویری امپورٹنٹ، اس کے اندر کافی لوگ کنفیوز ہو رہے تھے. اس کے اندر آپ نے ریکگنائز کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے جو دیکھنا ہے اس کے اندر اسم فعل حرف. آپ کو اگر نظر آ رہے ہیں چار اس میں آپشن دی ہوئی ہیں، ہو سکتا ہے اس کے اندر 3 اسم ہو 1 فعل ہو، تو آپ نے اس فعل کو آؤٹ کر دینا ہے. ہو سکتا ہے اس کے اندر 3 فعل ہو 1 اسم ہو، تو آپ نے وہ 1 والے کو آؤٹ کرنا ہے. ہو سکتا ہے 3 حروف ہوں 1 فعل ہو سکتا ہے 3 حروف ہوں 1 اسم ہو. تو آپ نے سب سے پہلے آپ نے یہ دیکھنا ہے، اس بیس پہ آپ نے اس کو آؤٹ کرنا ہے. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ جو چاروں کے چار ہیں سارے کے سارے اسم ہیں، پھر آپ نے سنگولر پلورل پہ جانا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں چاروں کے چاروں فیل ہے، 4 یا 3 جو بھی چاروں کے چاروں فیل ہیں، تو وہ آپ نے سنگولر پلورل پہ جانا ہے. حروف دیکھتے ہیں چاروں کے 4 یا 3 جو ہیں وہ حروف ہی ہیں، حرف ہیں، تو آپ نے جانا ہے سنگل اور پلورل، واحد جمع کی بیس پہ آپ نے آؤٹ کرنا ہے. فرسٹ اسم فیل حرف، سیکنڈ آپ نے دیکھنا ہے سنگولر پلورل. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ سارے کے سارے اسم ہیں اور سارے کے سارے سنگولر ہیں، پھر آپ نے جانا ہے جینڈر پر. پھر آپ نے دیکھنا ہے کوئی مؤنث تو نہیں ہے ان میں سے، کوئی مذکر تو نہیں ہے. یہ نہ ہو کہ اس کے اندر سے ہو مؤنث ہی اور کوئی اسم ہو، اسم ہی مؤنث ہوگا نا. ٹھیک ہے جی، ہو سکتا ہے وہ سنگولر ہو، کوئی ایک آدھا بیچ میں پلورل ہو. تو اس بیس پہ آپ نے کوشش کرنی ہے فرسٹ اسم فعل حرف، سیکنڈ سنگولر پلورل، اور چوتھا پھر آپ نے جینڈر کی بیس پہ اس کو سیپریٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. ابھی یہ لاسٹ ٹائم ہم نے کیے تھے اسم کیا کہتے ہیں فعل سے ہم نے اسما کیے تھے، فاعل مفعول اور فعل، وہ یاد رکھیے وہ اسم ہے. ٹھیک ہے، وہاں پہ یہ اس طرح کے آپ نے کوئی وہ نہیں ہونی چاہیے. اچھا مڈ کوئز کا بنا ہوا تھا نا، فائنل کوئز اینڈ ایگزامینیشن. آپ یہ جو فائنل کوئز ہے یہ سارا آپ کا ایک ایگزامینیشن ہے، ایگزام ہے آپ کا. اس کے لیے آپ کوئی بک سے ہیلپ نہیں لے سکتے، کوئی ورک بک نہیں دیکھ سکتے، کسی جگہ سے آپ اس کو ہیلپ نہیں لے سکتے. جس طرح کہ آپ ہوم ورک کرتے ہوئے کرتے ہیں اس کے اندر آپ کہیں سے نہیں دیکھیں گے، آپ کو اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں. اٹ از ناٹ ٹو بی لک ایٹ یو بٹ اللہ از آلویز واچنگ آل of us all the time and all the places. ہر جگہ پہ ہر جگہ اس پہ دیکھ رہا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو، ہم نہیں دیکھ رہے. آپ کوشش کیجئے جو کچھ آتا ہے اسی کو کر لیجیے. ابھی بھی آپ کے پاس 1 ویک ہے، ہم کوشش کریں گے آپ کو اس کا سیمپل کوئز بھی دے دیں. پیچھے سے جتنی بکس ہیں اس کو اسٹڈی کر لیجئے. یہ آپ کے نمبر میٹر نہیں کرتے، یہ اللہ تعالیٰ کی ہاں آپ کی اسٹرگل میٹر کرے گی. جی، may Allah be your guide and support. Best of luck. Inshallah, all of you will perform very well in the quiz. میری دعائیں، میری وشز آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. اللہ کرے آپ کا کوئز اچھا سا ہو، اچھے طریقے سے آپ لوگ اس کو کر لیں. تو کوشش کیجئے زیادہ سے زیادہ نمبر بھی لیں. اور نیکسٹ 14 15 16 میرے خیال بہرحال فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے کو ہماری ٹریننگز آ رہی ہیں الفلاح منظر ٹرسٹ اسلام آباد میں. آپ لوگ وہاں پہ جا کر ٹریننگ لے اور آپ ٹیچر بھی بن سکتے ہیں. ادروائز اگر آپ وہاں پہ فی الحال نہیں کرنا چاہ رہے تو ہماری ٹیم کا پارٹ بنے. ہم ریویژن سیشن جو ہے ہر روز ریویژن کا سیشن رکھتے ہیں، لیکن میں نے اس کورس میں نہیں رکھا. تو آپ اس میں شامل ہوں. 10 یا 15 منٹ کی ریویژن ہوتی ہیں، تو اس میں ریوائز کروائیں. باقی ہمارے جو ٹیچرز ہیں وہ سارے ریوائز کر رہے ہوتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی اس کے اندر اچھے طریقے سے تیاری ہو جاتی ہے نیکسٹ ٹیچر بننے کے لیے. نیکسٹ آپ کو کافی حد تک اس میں بڑھنا ہو جاتا ہے. اللہ سے دعا کو ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے، پھیلانے کی توفیق دے. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا چلے، میرا خیال آپ کے سوالات تھوڑے سے بعد میں لے لیتے ہیں. ایک مجھے اصل میں بند کرنے لگا تھا میں ابھی، تو مجھے ایک چھوٹا سا واقعہ یاد آ گیا، وہ آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں. ہوتا یوں ہے کہ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے بسیز کے اندر سفر کیا کرتے تھے، آپ لوگوں نے بھی کیا ہوگا. تو یہ کافی لوگوں کو اس سے واسطہ پڑتا ہے کہ جب بس میں بیٹھ جاتے تو ایک دال بیچنے والا آتا تھا. وہ تھوڑی تھوڑی دال جو ہے نا سب کو دیا کرتا تھا. اس کی کوئی ریزن بتا سکتے ہیں؟
جی انمیوٹ کر کے بتا دیں اگر کسی کو کوئی آئیڈیا ہے تو. یا آپ نے مسجد کے باہر دیکھا ہوگا وہ عطر بیچنے والے ہوتے ہیں، وہ آپ کے ہاتھ پہ نا تھوڑا سا عطر لگا دیتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہوتی ہے؟ آپ کے ایکچولی سوال بھی لینے ہیں، ٹائم ہمارے پاس شارٹ ہے. ٹیسٹ پسند آ جائے یا خوشبو پسند آ جائے تو پھر آپ خرید بھی لیں گے وہ پھر لوگ. جی جی وہ ایک طریقہ ہوتا ہے نا، تھوڑا سا آپ کو وہ ایک ٹیسٹ کروا دیتے ہیں، پھر آپ وہ ظاہر ٹیسٹ آپ کو آ جاتا ہے، پھر آپ پرچیز بھی کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو آج ہم نے آپ کو ایک چسکا لگا دیا، ہم نے کروا دیا. آج میں چاہ رہا ہوں آپ لوگوں سے اس کی فیس وصول کرنا چاہ رہا ہوں. ٹھیک ہے، آپ کو میں نے پڑھا دیا ہے تو ہم اس کی فیس لینا چاہ رہے ہیں. کون کون فیس دینا چاہ رہا ہے؟ جی اب ہم نے آپ کا تھوڑا سا چسکا لگا دیا. اب آپ کون کون ہے جو میں اگر کوئی فیس مانگوں، اب یہ دیکھ لیجئے گا جو ہاں کریں گے فیس بہت بڑی ہوگی. جی سسٹر ریحانہ کوثر کہہ رہی ہیں، جی بردر اقبال، جی بس 2 ہی لوگ فیس دینا چاہ رہے ہیں، باقی نہیں دینا چاہ رہے. جی سسٹر پروین کچھ کہہ رہی ہیں. جی پروین بھی دے گی. اچھا چلیں جزاک اللہ جی. چلے جی ہم آپ سے کوئی فیس نہیں لیتے، کوئی ایسی وہ بات نہیں ہے. ہم تو اجرت جو ہے نا وہ اپنے اللہ تعالیٰ سے لیں گے. بس میری یہ وہ ہے، میری جو فیس ہے وہ یہ ہے کہ آپ قرآن سیکھنے کے عمل کو جاری رکھیں اور کوشش کریں آگے QC2 QC3 آگے جتنے بھی لیولز ہیں سارے اس پہ کریں. اور بس مجھے آپ کی دعائیں چاہیے، مجھے میری فیملی کو، میرے پیرنٹس کے لیے، میری فیملی کے لیے، اور ہماری ٹیم جو اسپیشلی اس وقت بھی بیٹھی ہوئی ہے، جو بھی اس کے پیچھے سپورٹس ٹیم ہے، اس کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. یہی ہماری فیس ہے، یہی ہماری اجرت ہے. تو اسی کے ساتھ ہی میں فی الحال ریکارڈنگ بند کرتا ہوں، پھر آپ کے انشاءاللہ کویشچن لیتے ہیں. اس دعا کے ساتھ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہ و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.